نوجوان لیگ سپنر شاداب خان نے ہانگ کانگ سپر بلٹس کے دوسرے ایڈیشن کے لیے ہانگ کانگ آئی لینڈ یونائٹڈ سے معاہدہ کر لیا ہے۔ نوجوان لیگ سپنر ہانگ کانگ آئی لینڈ یونائٹڈ کی ٹیم کے لیے بطور نائب کپتان بھی فرائض سر انجام دیں گے۔ حسن علی کے بعد شاداب آئی لینڈ یونائٹڈ کو جوائن کرنے والے دوسرے کھلاڑی ہیں۔ یاد رہے کہ ہانگ کانگ آئی لینڈ یونائٹڈ کی مینجمنٹ پاکستان سپر لیگ کی ٹیم اسلام آباد یونائٹڈ کی بھی مالک ہے۔ رواں برس کے سیزن کا انعقاد 5 سے 11 فروری تک ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ شکریہ۔